بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو دوستان محترم، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ درود تاج کی برکات، اگر آپ کسی جادو یا کسی ٹونا یا کسی اسیب کے زیر اثر ہوں تو اسے چاہیے کہ درود تاج کی کثرت کرے۔ یہ جو چھوٹا سا لکھا ہوا ہے شارٹ کٹ، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم۔ جو شارٹ کٹ لکھا گیا ہے یہ بس تھوڑا سا ہے، لیکن آپ نے ایسا کرنا ہے کہ یہ پورا مکمل یاد کر لینا ہے، اور اگر جادو کا کوئی اثر ہے تو آپ نے 11 مرتبہ یہ درود شریف پڑھ کر خود پر دم کر لیں، انشاءاللہ ہر قسم کے شر سے نجات پائیں گے۔ اگر کوئی آدمی پاکیزہ حلال روزی کمانے کا خواہش مند ہو تو اسے چاہیے کہ فجر کی نماز کے بعد روزانہ 7 مرتبہ اس درود شریف کی تلاوت کرے، انشاءاللہ بامراد ہوگا۔ اس درود پاک کا کثرت سے پڑھنے والا شخص کشف بن جاتا ہے، صاحب کشف۔ صرف ایک ہی مرتبہ پڑھنے سے آدمی سارے دن کے لیے دشمنوں کے شر سے اور ظالم حاکم کی زیادتی سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ تو پیارے دوستو، درود تاج کو کثرت کے ساتھ پڑھیں، ایک دفعہ تھوڑا سا سماعت کر لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سید العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى فوق مقامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاكين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء وال